الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد أفضل صلواتك. آج کے سبق میں ہم سورة البقرة کی آیت نمبر 75 کا ترجمہ اور تفسیر پڑھیں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. ترجمة. یہ استفهامیہ، حمزہ استفهامیہ ہے. فاس تطمعون، تم خواہش کرتے ہو. ان یہ کہ یؤمنو، کہ وہ ایمان لے آئیں. لکم، تم پر. وہ اور قد تحقیق، کانا تھا، فریقن ایک گروہ، منہم ان میں سے، یسمعون وہ سنتے ہیں، کلام اللہ اللہ کا کلام، ثم پھر یحرفون وہ تبدیل کر دیتے ہیں، ہو اسے، من سے، بعد ما عقلوه، ما جو عقلوه اس کو سمجھنے کے، وهم يعلمون وہ اور، هم وہ، يعلمون اور وہ جانتے ہیں. اس آیت کی تفسیر میں علماء نے لکھا ہے کہ بنی اسرائیل کا ایک گروہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لاتا تھا، انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے ایک اپنی خواہش رکھی کہ ہمیں اللہ کا کلام یعنی تورات جو ہے وہ جب آپ پر نازل ہوتی ہے تو ہمیں ڈریکٹ اللہ رب العزت سے تورات کو سننا ہے، یعنی جب آپ پر وحی نازل ہو رہی ہو تو ہمیں ڈریکٹ اللہ رب العزت سے اس وحی کو سننا ہے. یہ انہوں نے خواہش کر دی. اب ان میں سے بہت سو کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر لے گئے. ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ کوہ طور پر جب لے گئے اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ مولا یہ اس لیے آپ کی بارگاہ میں تشریف لائے ہیں، یہ اس لیے آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں کہ آپ سے ڈریکٹ تورات کو سنیں، تو پھر اللہ رب العزت نے ڈریکٹ ان کو وہی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی وہ ڈریکٹ اللہ رب العزت کی طرف سے سنائی گئی. جب انہوں نے تورات کا کچھ حصہ سن لیا اور پھر جب واپس اپنے قبیلے میں پہنچے تو پھر قبیلے والوں کے سامنے جا کے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تورات کے وہ احکامات بیان کیے تو یکا یک ان میں سے کچھ افراد یہ کہنے لگے کہ اللہ کی طرف سے جو کلام آیا تھا وہ اس طرح تو نہیں بلکہ اس طرح تھا. تو پھر اسی کو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بار بار ان کے ایمان لانے کی خواہش کرتے تھے. تو پھر اللہ رب العزت نے جواب دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، آپ تو ان کے ایمان لانے کی خواہش کرتے ہیں جبکہ ان میں سے ایک گروہ ایسا ہے یسمعون کلام اللہ، جو اللہ کا کلام سنتے ہیں، کوہ طور پر پہنچ کر اپنی کانوں سے اللہ کا کلام سنتے ہیں، ثم یحرفونہ اللہ کے کلام کو سننے کے بعد پھر اس میں رد و بدل کر دیتے ہیں، یحرفونہ اس کو تبدیل کر دیتے ہیں، اس میں رد و بدل کر دیتے ہیں کہ اللہ کا کلام ایسا تو نہیں تھا. من بعد ما عقلوا، اس پورے کلام کو سمجھنے کے بعد
وَهُمْ يَعْلَمُونَ، حالانکہ وہ اس کو جان رہے ہوتے ہیں کہ اللہ کا کلام تو ایسے ہی تھا جیسے اللہ کا پیغمبر بیان کر رہا ہے، سمجھنے اور جاننے کے باوجود يُحَرِّفُونَهُ، اس میں تحریف کر دیتے ہیں۔ اب یہ قرآن مجید کی آیت قیامت تک آنے والے تمام یہودیوں پر منطبق ہوتی ہے کہ رسول اللہ کے زمانے میں بھی یہود جو ہیں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے اپنی بات رکھتے اور وہ بات تورات اور انجیل میں وہ اس سے قبل جو ہے وہ پڑھ چکے ہوتے یا ان کی کتابوں میں وہ بات موجود ہوتی اور من عن وہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے ان کے سامنے جاتی تو پھر وہ اس بات کو سمجھنے اور سوچنے کے بعد، سمجھنے اور اس پر فہم و فراست کے بعد وہ پھر کہتے يحرفونه کہ اس بات میں تحریف کر دیتے، رد و بدل کر دیتے کہ اللہ نے ایسے تو نہیں، ہماری کتابوں میں سے تو میں تو ایسے کہا گیا ہے۔ تو یہودیوں کی ایک بہت بری خصلت اللہ رب العزت نے یہ بیان فرمائی کہ یہ اللہ کی بات کو سن کر سمجھ کر جانتے بوجھتے ہوئے اس میں تحریف کر دیتے ہیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔